إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون یہ ایک حقیقت ہے کہ انسان کو زندگی میں بے شمار مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آدمی اپنی سمجھ بوجھ اور اپنی دانش کے مطابق مسائل کا حل تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے. اگر سمجھ نہ آئے تو کسی اپنے سے زیادہ سمجھدار پڑھے لکھے اور تجربہ کار شخص سے مشورہ کر لیتا ہے, اور اگر پھر بھی سمجھ نہ آئے تو کسی کنسلٹنگ فرم کی خدمات حاصل کر لیتا ہے, غرض کہ وہ اپنے مسائل کے حل کے لیے آگے سے آگے بڑھتا چلا جاتا ہے. اس کی اس جدوجہد میں ایک بات یقینی ہے کہ وہ حل کی تلاش میں جہاں تک بھی چلا جائے اس میں غلطی کا امکان بہرحال موجود رہتا ہے, لیکن اگر اسے باوسوخ ذرائع سے کسی ایک ایسی کتاب کا پتہ لگ جائے کہ جس میں اس کے کسی ایک نہیں بلکہ اس کے تمام مسائل کا حل موجود ہے, اور اس میں غلطی کا کوئی امکان اور احتمال بھی نہیں ہے, 0% ہے, تو وہ شخص بھلا کیا کرے گا؟ یقیناً فوری طور پر اس کتاب کی طرف لپکے گا. لیکن اگر وہ ایسا نہ کرے اور اپنے انہی ذرائع پر اکتفا کرتے ہوئے انہی پر یقین رکھتے ہوئے اپنے مسائل کے حل کے لیے جدوجہد جاری رکھے, ایسے شخص کو کیا کہیں گے؟ مجھے یہاں ایک پنجابی کا شعر یاد آ رہا ہے جو شیخ القرآن مولانا محمد حسین شیخپوری رحمہ اللہ کا ہے کہ دن ہندیاں جڑا دیوا بالے احمق اس نو کہیے, احمد ہوندیاں جڑا مرشد ٹونڈے اس کا نام کی لگی. دن کی روشنی میں جو چراغ جلائے تو اسے احمد کہا جاتا ہے, لیکن محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرشد و رہنما ہوتے ہوئے کوئی شخص کسی اور کو اپنا مرشد و رہنما بنا لے تو ایسے شخص کو کیا کہیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے اپنا خصوصی فضل و کرم اور عنایت و مہربانی کرتے ہوئے تمام بنی نوع انسان کو بالعموم اور اہل ایمان کو بالخصوص ایک ایسے ہدایت نامے سے نوازا ہے جو سراسر رحمت ہے, کامل ہدایت و رہنمائی ہے, غلطیوں خامیوں عیوب اور نقائص سے شکوک و شبہات سے اور تضادات سے مکمل طور پر پاک اور صاف ہے. اللہ تعالیٰ نے
وہ ہدایت نامہ جن و انس کو دینے کا وعدہ کرتے ہوئے انہیں ایک خوشخبری بھی سنائی، اور وہ خوشخبری یہ تھی کہ ہم انتبہ ہدایہ فلا خوفن علیہم ولا هم یحزنون، جو لوگ میری اس ہدایت کی پیروی کریں گے ان پر کوئی خوف اور غم نہیں ہوگا۔ اس خوشخبری میں دو باتوں کا ذکر فرمایا، ایک خوف کا اور ایک غم کا۔ اسی طرح ایک دوسرے مقام پر ایک اور خوشخبری کے ذریعے دو اور باتوں کا ذکر فرمایا، فمن اتبع ہدایٰ فلا یضل ولا یشقیٰ، جو میری اس ہدایت و رہنمائی کی پیروی کرے گا وہ نہ بھٹکے گا اور نہ بدبختی میں مبتلا ہوگا۔ غم، گزرے ہوئے دکھ، درد، تکلیف، مصیبت اور پریشانی پر ہوتا ہے، اور خوف کسی آنے والی مصیبت اور پریشانی پر ہوتا ہے۔ تو اس ہدایت و رہنمائی کی پیروی کے نتیجے میں آدمی کو چار چیزوں سے امان مل جاتی ہے، خوف سے، غم سے، بھٹکنے اور گمراہ ہونے سے، اور بدبخت ہونے سے۔ ہدایت نامے کی اتباع کرنے والے ان سے چار چیزوں کی نفی کا مطلب یہ ہے کہ ان کی اجداد کا اثبات ہے، مطلب یہ کہ جیسے بیماری کی ضد ہے تندرستی، اور جب کہا جائے کہ آدمی بیمار نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آدمی صحت مند ہے، تندرست ہے۔ لہذا جب کہا جائے کہ خوف اور غم نہ ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسے مکمل طور پر امن و امان حاصل ہوگا، اور مکمل امن و امان اس وقت حاصل ہوتا ہے جب ان دونوں قسم کی اذیتوں سے انسان کو خلاصی مل جائے، خوف سے اور غم سے۔ کسی گزشتہ مصیبت پر غمگین اور رنجیدہ ہونے سے اسے نجات مل جائے، اور کسی متوقع مصیبت اور پریشانی سے اسے امان مل جائے، تب آدمی کو مکمل طور پر امن اور امان حاصل ہوگا۔ سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی گئی ہدایت کی پیروی کرنے سے انسان کو خوف اور غم سے کس طرح نجات مل جاتی ہے؟ تو اصل میں تو اس کا جواب تفصیل کا متقاضی ہے، مگر مختصر یہ ہے کہ تقدیر پر پختہ یقین اور ایمان حاصل ہونے سے یہ کیفیتیں از خود کافور ہو جاتی ہیں، ختم ہو جاتی ہیں۔ دوسرے دو انعامات جو ہدایت کی پیروی پر انسان کو حاصل ہوتے ہیں، کہ بھٹکنے اور گمراہ ہونے سے محفوظ ہونے کا وعدہ، اور بدبختی کا شکار ہونے سے امان کی ضمانت۔ بھٹکنے سے محفوظ رہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان ہدایت، راہ راست، صراط مستقیم پر گامزن رہے گا، اور بدبختی سے محفوظ رہنے کا مطلب ہے کہ انسان خوش نصیب ہوگا، سعادت مند ہوگا، اسے سعادت مندی حاصل ہوگی۔ اب ذرا غور کیجئے کہ یہ چار چیزیں نعمت اسلام کے بعد کتنی بڑی نعمتیں ہیں۔ یہ اتنی بڑی نعمتیں ہیں کہ ہر ایک شخص انہی کی تلاش میں سرگرداں ہے۔ یہ اتنی بڑی نعمتیں ہیں کہ یہ دنیا بھر کی دولت سے خریدی نہیں جا سکتی۔ یہ اتنی بڑی اور اتنی نایاب نعمتیں ہیں کہ صرف اور صرف ایک ہی جگہ دستیاب ہیں، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے اس ہدایت نامے کے اندر، اور ان کی قیمت اس ہدایت نامے کی پیروی اور اتباع ہے۔ ہم میں سے ہر ایک شخص یقیناً ان چیزوں کا متلاشی ہے، اور انہی کا حصول اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش ہے کہ اسے خوف اور غم سے نجات مل جائے، وہ بدبخت نہ ہو، بھٹکا ہوا نہ ہو، راہ راست پر ہو۔ انہی چیزوں کو انسان اپنی زندگی کی سب سے بڑی کامیابی بھی سمجھتا ہے، اور اس کی تمام تر سعی و جہد
اور اس کی کوششیں انہی چیزوں کے حصول کے لیے صرف ہوتی ہیں. یہ معلوم ہو جانے کے بعد کہ یہ مطلوب کہاں دستیاب ہے اور کس طرح حاصل ہوتا ہے, ہم اسے کہاں تلاش کرتے ہیں اور کس طریقے سے تلاش کرتے ہیں, یہ سوال ہم میں سے ہر ایک کو اپنے آپ سے کرنا ہے, اپنے ضمیر سے کرنا ہے. مگر جواب سے پہلے یہ بات ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ ہم صرف اور صرف اپنے آپ کو دھوکہ دے سکتے ہیں, اپنے آپ کو بے وقوف بنا سکتے ہیں, کسی اور کو نہیں. یہ تو خیر تمہید تھی. اب آئیے اصل موضوع کی طرف. ان بے شمار مسائل میں سے کہ انسان کو زندگی میں جن کا سامنا کرنا پڑتا ہے, انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی, ان میں سے ایک بڑا مسئلہ اقتصادیات کا ہے. پھر آگے اس کی کئی شاخیں ہیں, جیسا کہ اس وقت دنیا کے جو 10 سب سے بڑے مسئلے ہیں ان میں سے ایک ہے غربت, اور ایک اقتصادی مواقع اور روزگار کی کمی کا مسئلہ ہے, اور ایک خوراک اور پانی کی حفاظت کا مسئلہ ہے. جبکہ حقیقت میں یہ تینوں بڑے بڑے مسئلے, جنہیں 10 مسئلوں میں سے ایشوز میں سے 10 پرابلمز میں سے شمار کیا گیا ہے, یہ حقیقت میں تینوں ایک ہی ہیں. اسی طرح ان 10 مسئلوں میں سے ایک بڑا مسئلہ موسمیاتی تبدیلی کا ہے, فطرت کی تباہی کا ہے. لوگ ان مسائل کے حل کے لیے یقیناً فکر مند ہیں, پریشان ہیں, انفرادی طور پر بھی اور قومی اور حکومتی سطح پر بھی, اور اپنی بساط, اپنی استطاعت اور اپنی سمجھ موجھ کے مطابق وہ اس کا حل تلاش کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں, اور جزوی اور وقتی طور پر اس کا کچھ فائدہ ہوتا بھی ہے, کچھ کامیابی حاصل بھی ہوتی ہے, مگر کسی نہ کسی حد تک وہ مسائل اپنی جگہ موجود رہتے ہیں اور کچھ عرصے بعد وہ پھر سر اٹھا لیتے ہیں. لیکن تعجب ہے اسلام کے نام لیواؤں پر کہ اسلام کے تجویز کردہ حل کے مطابق کوئی اپنے مسائل کا حل تلاش کرنا چاہتا ہی نہیں ہے. اور دعویٰ یہ ہے کہ وہ اسلام پر صدق دل سے ایمان رکھتے ہیں, اس کی ہر بات کو حق اور سچ مانتے ہیں, اور اسلام ہی کو دنیا اور آخرت کی کامیابی کا ضامن سمجھتے ہیں, مگر ملک چلانے کے لیے, رزق حاصل کرنے کے لیے اور ترقی کی منزلیں طے کرنے کے لیے غیروں کا نظام پسند کرتے ہیں. تاہم اب آئیے دیکھتے ہیں کہ اسلام ان مسائل کا کیا حل پیش کرتا ہے, بالخصوص اقتصادیات کے مسئلے کو کیسے حل کرتا ہے. سب سے پہلے یہ بات اچھی طرح سمجھ لینے چاہیے کہ رزق, جسے دنیا کے بڑے بڑے مسائل میں سے ایک بڑا مسئلہ سمجھا جاتا ہے, یہ سرے سے کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل خاص سے اس کی ذمہ داری خود لے رکھی ہے, جیسے کہ فرمایا وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها, روئے زمین پر رینگنے والی کوئی چیز, کوئی جاندار ایسا نہیں ہے جس کے رزق کی ذمہ داری اللہ پر نہ ہو. وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا, اور اللہ جانتا ہے کہ وہ ہر جاندار کہاں رہتا ہے اور کہاں اسے سونپا جاتا ہے, یعنی کہاں وہ دفن ہوتا ہے. کل فی کتاب مبین, یہ ساری باتیں کتاب مبین میں موجود ہیں. یہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات بے حد و حساب ہیں, جیسے کہ فرمایا وما یعلم جنود ربک الا هو, اور اللہ کی لشکروں کو خود اس کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ کتنی ہیں اور کہاں ہیں, اور یقیناً اس کی جاندار مخلوق کا احاطہ بھی کوئی نہیں کر سکتا کہ اس کی جاندار مخلوقات کتنی ہیں اور کہاں ہیں, کیونکہ وہ آسمانوں میں ہیں, وہ فضا میں ہیں, وہ زمین پر ہیں, وہ زمین کے اندر ہیں, وہ سمندروں میں ہیں, وہ پہاڑوں میں ہیں,
اور کوئی اتنی چھوٹی بھی ہیں کہ جنہیں سر کی آنکھ سے دیکھا نہیں جا سکتا، جنہیں ٹیلیسکوپ، مائکروسکوپ اور دیگر ڈیوائسز کی مدد کے بغیر دیکھا نہیں جا سکتا، مگر اللہ تعالیٰ کو ان کے ٹھکانے معلوم ہیں۔ یعلم مستقرھا ومستودعھا، ان کے گھروں کے ایڈریسز معلوم ہیں، شہر، محلہ، گلی اور مکان نمبر معلوم ہے، اپارٹمنٹ نمبر معلوم ہے، اس کا بیڈ روم معلوم ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ان کا رزق ان تک پہنچانے میں کوئی مشکل پیش نہیں آتی، اور ان کے پاس ملک الموت کو بھیجنے میں بھی کوئی دقت پیش نہیں آتی۔ اللہ کو یہ بھی معلوم ہے کہ اسے مر کر کہاں دفن ہونا ہے۔ وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا، اللہ تعالیٰ کو اس کے گھر سے اس کی قبر تک کے ایک ایک انچ کا پتہ ہے۔ کسی کا رزق مس ہونے کے کوئی چانسز نہیں ہیں۔ اس کے فرشتے بھول کر یا غلطی سے اس کا رزق کہیں اور ڈیلیور نہیں کر دیتے، وہ لیٹ نہیں ہوتے، وہ چھٹی نہیں کرتے، وہ ناغہ نہیں کرتے، وہ انکار نہیں کرتے۔ لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، وہ اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے، انہیں جو کہا جاتا ہے، جو حکم دیا جاتا ہے اسے بجا لاتے ہیں۔ تو کیا اللہ کے وعدے پر یقین نہیں ہے؟ اس کی قدرت، اس کی طاقت اور اس کی اختیارات پر یقین نہیں ہے؟ کیا اس کے وعدے پر بھروسہ نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے رزق کا جو ذمہ لیا ہے تو یہ محض اس کا فضل ہے، اس کا کرم ہے، اس کی سراسر مہربانی ہے، ورنہ وہ کہہ سکتا تھا کہ تمہیں عقل دی ہے، تمہیں ہاتھ پاؤں دیے ہیں، تمہیں صلاحیتیں دی ہیں، تمہیں وسائل دیے ہیں، تمہیں اختیارات دیے ہیں، اب جاؤ اپنا رزق تلاش کرو۔ لیکن ایسا نہیں، اس نے یہ ساری چیزیں دینے کے باوجود رزق کی ذمہ داری خود لے لی ہے۔ رزق کی تلاش کے لیے ہاتھ پاؤں مارنے کا حکم تو اب بھی ہے، لیکن اب جو رزق ملتا ہے تو اس کے وعدے اور اس کی تقسیم کے مطابق ملتا ہے۔ تو بات ہو رہی تھی کہ رزق کا مسئلہ سرے سے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ تعجب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس چیز کا وعدہ فرمایا ہے لوگ اس کے لیے بڑے فکر مند اور پریشان ہیں۔ رزق دینے کا وعدہ فرمایا ہے لیکن لوگ پھر پریشان ہیں، اور ہدایت کہ جس کا وعدہ نہیں فرمایا اس کے لیے کوئی فکر مندی نہیں ہے۔ البتہ اس بات کا یقین ضرور دلایا ہے کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، کہ جو ہماری خاطر کوشش کریں گے، ہم تک پہنچنے کے لیے کوشش کریں گے، ہم انہیں اپنے راستے ضرور دکھلائیں گے۔ لیکن ہدایت دینے کا وعدہ نہیں کیا جس طرح رزق کا وعدہ کیا۔ رزق تو اللہ تعالیٰ نے کائنات بناتے وقت، زمین اور آسمان کی تخلیق فرماتے وقت ٹھیک ٹھیک ضرورت کے مطابق زمین پر رکھ دیا تھا، جیسا کہ فرمایا قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا ذلک رب العالمین، اے نبی ان سے کہہ دو کہ تم اس ذات سے کفر کرتے ہو اور دوسروں کو اس کا ہم سر ٹھہراتے ہو جس نے زمین کو دو دنوں میں بنایا، وہی تو سارے جہان والوں کا رب ہے۔ وجعل فیہا رواسی من فوقہا وبارک فیہا وقدر فیہا اخواتہا فی اربعۃ ایام سواء للسائلین، زمین کو وجود میں لانے کے بعد اس نے اوپر سے پہاڑ جمع دیے اور اس میں برکتیں رکھ دیں، اور اس کے اندر سب مانگنے والوں کے لیے خوراک کا سامان مہیا کر دیا، یہ سب کام چار دن میں مکمل ہو گئے۔ یعنی دو دن میں زمین بنائی، دو دن میں اس کے اندر رزق پھیلایا، اور پھر اس کے بعد دو دن میں سات آسمان بنا دیے۔ فَقَدَاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ فِي يَوْمَيْنِ، سات آسمان دو دن میں بنا دیے۔ تو رزق کوئی بڑا مسئلہ تو کیا سرے سے کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں، اس کا اس نے وعدہ فرما رکھا ہے اور پہلے سے اس کا انتظام کر رکھا ہے، اور وہ انسان کے دنیا میں آنے سے پہلے اس کا رزق تیار بھی ہو جاتا ہے۔
اس لیے رزق کو مسئلہ ہی نہیں ہے. البتہ اس لیے مسئلہ ضرور بنا دیا گیا ہے, اور وہ کیوں ہے؟ وہ ہے تجوریاں بھرنے کے لیے, ذخیرہ کرنے کے لیے, گن گن کر رکھنے کے لیے, سہولتوں اور تنا آسانیوں کے لیے, دوسروں سے آگے نکل جانے کے لیے, اپنی حیثیت منوانے کے لیے, غریبوں پر روب جمانے کے لیے, شہرت کے لیے اور اپنی انانیت کی تسکین کے لیے. ورنہ رزق تو آدمی کے لیے اتنا بھی کافی ہے کہ اسے ایک وقت کا کھانا نصیب ہو جائے, بلکہ یہ بھی کافی سے زیادہ ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے, جو حدیث ہم پہلے بھی کئی بار سن چکے ہیں, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, من اصبح منکم آمنا فی السر معافا فی جسد عنده قوت یوم فکأنما حیزت له الدنیا. تم میں سے جو کوئی اپنے گھر میں, اپنے اہل خانہ میں امن و امان سے ہو, جسمانی طور پر تندرست ہو, اور اس کے پاس اس دن کا کھانا موجود ہو, فکأنما حیزت له الدنیا, تو گویا کہ اس شخص کے لیے پوری دنیا سمیٹ کر رکھی گئی ہے. یعنی ایک دن کا رزق موجود ہو اور اگلے دن کا پتہ نہ ہو کہ آئے گا یا نہیں آئے گا, ملے گا نہیں ملے گا, اور ملے گا تو کہاں سے ملے گا. ایسے شخص کو ایسا خوش نصیب آدمی قرار دیا ہے کہ گویا کہ دنیا جہان کی نعمتیں لا کر اس کے سامنے رکھ دی گئی ہوں. اور یہ بات کوئی تصوراتی نہیں ہے, یہ بات خیالی نہیں ہے کہ اتنا رزق انسان کے لیے کافی ہے. جب اس رزق پر سید و ولد آدم, اولاد آدم کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم ان کا گزارا ہو سکتا ہے, تو اسی کسی اور کا کیوں نہیں؟ حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی خالہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہا کانت تقول, کہ وہ کہا کرتی تھیں, اور ایک بار انہوں نے مجھ سے کہا, واللہ ابن اخی, اللہ کی قسم اے میرے بھانجے, ان کنا لننظر الہلال ثم الہلال ثم الہلال, کہ ہم چاند دیکھا کرتے تھے, پھر چاند دیکھا کرتے تھے, پھر چاند دیکھا کرتے تھے, ثلاثۃ اہلۃ فی شہرین, دو مہینوں میں تین چاند. اس کا معنی یہ ہے کہ مکمل دو مہینے. وما اوقدت فی ابیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پورے دو مہینوں میں نرسل کے گھروں میں آگ نہیں جائی جاتی تھی. یعنی کچھ پکانے کو ہوتا نہیں تھا تو آگ جلانے کا کیا مطلب؟ بول تو یا خالہ, فما کان یعیشکم, میں نے کہا ہے خالہ, پھر تمہارا گزر اوقات اس چیز پر ہوتا تھا؟ قالت الاسودان, انہوں نے کہا کہ دو کالی چیزوں پر, التمر والماء, کھجور اور پانی. یعنی ایک وقت کا کھانا موجود ہو, اس میں مبالغہ نہیں ہے, یہ آدمی کے لیے کافی ہے, اس کی مثالیں موجود ہیں. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ والذی نفس ابی ہریرہ بیدہ, اس ذات کی قسم کہ جس کے ہاتھ میں ابو ہریرہ کی جان ہے, ما اشبع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہلہ ثلاثہ ایام او ثلاثہ لیال من خبز حنطت حتی فارق الدنیا, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی مسلسل اور متواتر تین دن یا تین راتیں اپنے اہل خانہ کو گندم کی روٹی سے پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھلایا. حتی فارق الدنیا, حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم
دنیا سے رخصت ہو گئے. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، لقد رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یظل اليوم یلتوی ما یجد دخلا یملأ به بطنا، کہ میں نے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ دن بھر بھوک کی وجہ سے لوٹ پوٹ ہوتے مگر آپ کو پیٹ بھرنے کے لیے کوئی ردی اور نکمی کھجور بھی نہ ملتی. اور ایسے ہی آپ کو معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دعا بھی فرمائی، اللہم اجعل رزق آل محمد مبرکتا، اے اللہ آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا رزق بس اتنا دے کہ جیسے گزرا اوقات ہو، جسم میں توانائی باقی رہے، جسم زندہ رہے. خلاصہ ساری گفتگو کا یہ ہے کہ رزق کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، مسئلہ صرف رزق میں کشادگی کا ہے، رزق میں وسعت کا ہے، تجوریاں بھرنے کا مسئلہ ہے. ورنہ زندگی گزارنے کے لیے جو رزق ہے اللہ نے اس کا وعدہ فرما رکھا ہے اور انسان کو اتنا میسر آ جاتا ہے کہ جس سے اس کا گزارا ہو جائے. یہ آج کی گفتگو تو اصل موضوع کی تمہید تھی کہ اسلام اقتصادیات کا مسئلہ حل کیسے کرتا ہے، اس کا کیا حل پیش کرتا ہے. یہ انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے آئندہ خطبہ جمعہ میں جانے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور ملنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. اللهم صل على دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم، واخذل من خذل وأراد دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولا تذكروا الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.